हाँ, अल्हम्दुलिल्लाह वापस से आ गए लैपटॉप पे। अल्लाह सुब्हानहू व तआला बहुत करम करने वाले हैं, यानी कि अकरम से आप असगर अजमल और अकबर से आप समझ सकते हैं कि करीमुन का अकरम आया है। यानी कि अल्लाह ताला बहुत करम करने वाले हैं। किस पर? अपनी मखलूक पर। तो आप बस पढ़ते रहिए। अल्लज़ी अल्लमा बिल कलम, यानी कि जिसने सिखाया कलम के साथ। किसके साथ? कलम के साथ। जिसने कलम के जरिए इल्म सिखाया। तो हमें कलम की अहमियत होनी चाहिए। यहाँ पर कलम का जिक्र आया है। अल्लमल इंसान मा लम यालम, सिखाया आदमी को जो कुछ नहीं जानता, यानी कि इंसान को वो बातें सिखाए जिसका उसको इल्म नहीं था। अल्लाह ताला वो बातें बता रहे हैं जो इंसान के इल्म में भी नहीं था। तो ये बहुत मुख्तसर सा इल्म आया है दुनिया में अल्लाह की इजाजत के साथ में। और साथ ही ये आयतें वाज़े करती हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कोई अपनी मर्जी से बात नहीं कहते थे जब तक कि वही नहीं आती थी, जब तक कि कोई पैगाम अल्लाह ताला की तरफ से ना मिलता। और यहाँ पर मसलिहत के एतबार से अगर मैं कहूँ, जो हम सीरत में इंशाल्लाह इस चीज को कवर करेंगे, कि यहाँ पर मसलियत ये थी, जो बात शान नुज़ूल में हमें पता चलती है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि मैं पढ़ना नहीं जानता। इसमें मसलियत ये थी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीम आसमान से उतरी, और आपको सिखाने वाले कौन थे? फरिश्ते थे, क्योंकि वो आने वाले दौर में नबी बनने वाले हैं। ये नबी को तो नहीं मालूम था उस वक्त तक में, जब तक कि गारे हिरा में जिब्राइल अलैहिस्सलाम नहीं आए। तो अल्लाह ताला को मसलिहत पता थी, इस वजह से आपके उस्ताद कोई नहीं थे उस वक्त तक में। तब ये बात आती है। इसका ये मतलब नहीं है कि वो बिल्कुल भी कुछ नहीं जानते थे, यानी कि वो ऐसी शख्सियत नहीं थे कि जो एक आलिम में होती है, यानी कि एक कोई पढ़े लिखे इंसान है, बल्कि वो बहुत द- ऐसे सदीक अमीन, जो लखब के साथ में जैसे ही वो गए, खतीजा रजी ताला अन्हा उन्हें कंसोल जिन बातों से करती हैं, वो कहती हैं कि अल्लाह की कसम, अल्लाह ताला आपको हरगिज रुसवा नहीं करेंगे। आप सिला रहमी करते हैं, सच्ची बातें करते हैं, दूसरों का बोझ खुद उठा लेते हैं, मेहमान नवाजी करते हैं, और हक पर दूसरों की मदद करते हैं। यानी कि इससे पता चलता है कितने अक़साम और कितनी सिफात पाए जाते हैं एक इंसान में, और ये कितने खूबसूरत सिफात होते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने मबऊस किया नबूवत के लिए। तो उनमें ये बातें पाई जा रही हैं, जो कि सिला रहमी करते हैं, सच्ची बात करते हैं, सिद्दीक हैं, अमीन हैं, दूसरों का बोझ खुद उठा लेते हैं, यानी कि लोगों की मुआशरे में मदद करते हैं, खुद कमा कर भी देते हैं। तो ये क्वालिटीज गिन रहे हैं खतीजा रजी ताला अन्हा। तो इसमें ये बात पता चलती है कि उन्हें अपने लोगों की बहुत फिक्र थी, अपने मुआशरे की बहुत फिक्र थी कि उनका मुआशरा बहुत अच्छे लेवल पर जाए, यानी कि ऐसा उम्दा मुआशरा बने कि जिससे किसी को अजियत ना पहुंचे, अखलाक के दायरे में रहकर। और मेहमान नवाजी करते, देखिए ये भी सिफात मिल रही है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेहमानों की मेहमान नवाजियां करते थे, और हक पर दूसरों की मदद करते थे, यानी हक और बातिल की पहचान उनमें थी। ठीक है। तो फिर क्या हुआ, ये बात पूरी हम इंशाल्लाह जब सीरत को देखेंगे ये बात हमें मिलेगी कि हजरत खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा आपको लेकर अपने चचाजाद भाई वर्का बिन नौफल बिन असद बिन अब्दुल उज़्ज़ा बिन कुज़ै के पास आए, और वो किस किताब को उस पे तर्जुमे में बदलते थे। तो खैर बहरहाल फिर जब जवाब उन्हें यही मिला कि आप भी, जो मुझे पता चल रहा है आपकी बातों से, कि आप आने वाले दौर में या फिर नबी के लिए मबऊस किए गए, अगर मैं जिंदा रहा तो मैं पूरी पूरी आपकी मदद करूंगा। तो ये उन्हें पता था, ये पैगाम मिल चुका था। यही आयतों का शान नुज़ूल है कि इस वक्त में जो सबसे पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा गारे हिरा पर, तो यही वक्त था। और इसमें जो हमें असबाक लेने वाले हैं, वो असबाक में आप चाहे तो इसे नोट कर लीजिए। असबाक में जो हमें मिलती है बात, वो ये कि इल्म की अहमियत, ये सूरा हमें इल्म की अहमियत देता है। शुरू में ही जो बात इकरा का आया है, इसमें पढ़ने का जो हुक्म है, मैंने बताया कि कयामत की सुबह तक हमें क्या करना है? इस हुक्म को फॉलो करना है। इल्म हासिल करना हर मुसलमान पर फर्ज है, और ये अल्लाह ताला की पहली वही का मरकजी नुक्ता है। ठीक है। दूसरा जो हमें असबाक मिलते हैं इसमें, इन इन 5 आयतों में, कि इंसान की तख्लीक का पता चलता है।
اس میں انسان کی پیدائش کا ذکر ہے کہ اسے الگ خون کے لوتھڑے سے جمے ہوئے خون سے پیدا کیا گیا ہے، جو انسان کو ہمیشہ عاجزی کے لیے آمادہ کرتا ہے اور اس کی کمزوری کے آغاز کی یاد دلاتا ہے کہ تم تو بہت کمزور تھے۔ انفیکٹ ایک جو تمہارا جو نقطہ تھا اس پر کیا بتایا کہ وہ ناپاک ہے، لیکن اللہ نے اس ناپاک کو پاکیزگی میں تبدیل کیا، اور جب تم پیدا ہوئے تو فطرت اسلام پر پیدا ہوئے۔ تو یہ غور و فکر کرنے کے لیے کہ ہم اب سوچ کے دیکھیے کہ ہمارے پاس میں اب کوئی آپشن بچتا ہے، کوئی غرور کا، کوئی تکبر کا، یا کوئی صلاحیت پر، اپنی قابلیت پر، ہم کوئی چیز پر کسی بھی بات پر اترائے؟ نہیں، بالکل بھی نہیں۔ ہمیں یہ آیت ریمائنڈر دیتی ہے کہ ہم کہاں سے آئے ہیں، ہماری پیدائش کہاں سے ہوئی ہے، ہمارا وجود کہاں سے ہے۔ تیسرا جو ہمیں اس میں سبق ملتا ہے وہ یہ کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو اکرم یعنی سب سے زیادہ سقی کہا گیا ہے، جس نے قلم کے ذریعے علم سکھایا۔ یہ سبق کیا دیتا ہے؟ اللہ کا فضل اور علم کو بے پناہ طریقے سے اس کی فضیلت اور برکتیں بتاتا ہے۔ انسان کو اس کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ اور پھر جو سورے کا دوسرا حصہ ہے وہ کچھ اور دوسری روشنی ڈالتا ہے۔ ہمارا یہاں پر 5 تک کا تھا شان نزول کے اعتبار سے، مکی زندگی میں جو پہلی شروع کی ابتدائی آیت ہے وہ 5 یہی وہ آیتیں تھیں جس کو الحمدللہ ہم نے مکمل کیا ہے۔ اب یہاں پر جو میں آپ کے سامنے بتانا چاہتی باجی ہوں، السلام علیکم۔ جی وعلیکم باجی السلام۔ تھوڑا پلیز ایک بار وہ تیسرا والا نقطہ بتا دیجیے نا، اللہ سبحانہ تعالیٰ کا بتائیے نا۔ سخاوت کا، سقی، سخاوت، اکرم، سخاوت مطلب کیا ہوتا ہے؟ اکرم، اکرم سخاوت یعنی کہ بہت سقی، میں کیسے، جنروسٹی، جنرس، ویری جنرس۔ اوکے باجی، ٹھیک ہے، جزاک اللہ خیر۔ وہی ہے کہ، اور یہ دیکھیے یہ تھوڑا سا ایک ایمیج بیسڈ ہے جو میں نے آپ لوگ کے لیے نکالا ہے سورہ علق کا۔ یہ جو ہے دیکھیے، خلق الانسان من علق، جب یہ پورا شکل بن رہا ہے بچے کا، اس کا وجود کہاں سے ہے؟ یہ دیکھیے، یہ ہمیں آیت واضح کر رہی ہے۔ سب سے پہلے تو اقرا بسم ربک الذی خلق، یعنی کہ آپ کو پڑھنے کی ترغیب دی جا رہی ہے، تو پڑھنا لکھنا سب کے لیے ضروری ہے۔ دوسری آیت جو مکمل کر رہی ہے وہ ہمیں یاد دلا رہی ہے کہ بچہ تو پورا 9 مہینے میں پورا مکمل ہو جاتا ہے، لیکن وہ 9 مہینے کی اسٹیج سے جو جاتا ہے وہ اس کی بنیاد کہاں سے ہوئی ہے، اس کا وجود کہاں سے آیا ہے؟ الذی علم بالقلم، اور یہ قلم کی اہمیت دیتا ہے۔ تیسری آیت میں اقرا وربک الاکرم، یعنی کہ تم پڑھو اپنے رب کے ساتھ میں، کیونکہ وہ بہت بڑا کرم والا ہے۔ الذی علم بالقلم، جو کہ علم تمہیں دیا ہے قلم کے ساتھ میں۔ ٹھیک ہے، تو امید کرتی ہوں کہ ان 5 آیتوں کی وضاحت الحمدللہ آپ لوگ کو کمپلیٹلی سمجھ میں آ چکے ہیں۔ کسی کو اس سے ریلیٹڈ میں کوئی سوال ہے تو کر سکتے ہیں انشاءاللہ۔ میم، جی اللہ تعالیٰ نے پہلے پڑھنے کے لیے کہا، اس کے بعد لکھنے کے لیے کہا؟ جی، اچھا یہ پہلے پڑھنے کی بات آئی ہے، اس کے بعد قلم کی بات آ رہی ہے، اس وجہ سے بول رہے ہیں نا جی۔ آپ؟ جی ہاں، پہلا لفظ ہی یہی آیا ہے۔ السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام ورحمۃ السلام اللہ علیکم وبرکاتہ۔ صبا، جی یہ پوچھنا تھا جیسے جبرائیل علیہ السلام غار حرا میں جب آئے وہ اپنی اصلی حالت میں تھے جی یا جی ہاں، انسان کی شکل میں آئے تھے؟ اصلی حالت میں تھے، وہ جیسے ہے انہیں ویسے ہی دیکھا گیا ہے۔ یہ اس وقت کا پہلا تھا دیکھنا، اور جب اصلی معراج حالت ہوئی جیسے تھی، ان کے تو کئی 100 600 پر ہیں ویسا ہاں ہے بولتے ہیں ہاں، نا، تو یہیں غار سے حرا تشریح میں ملتی ہے۔ بھی؟ جی، یہیں سے تشریح اچھا ملتی ہے، جو اپنے عین آنکھوں سے وہ جیسے ہے انہیں دیکھا جو گیا تھا بالکل تھوڑی سی دیر کے لیے، تو وہ یہی وقت تھا۔ اور دوسرا یہ جب اسراء ہوئی تھی معراج کے وقت میں، دو جی ہی دو ہی دفعہ دیکھنے کا ذکر آتا ہے انہی 2 اوقات میں۔ اور باقی دوسرا اللہ سبحانہ و تعالیٰ انہیں کبھی انسان کے طور پہ بھی بھیجے ہیں، یا پھر دل میں ہی ان کے لیے بات ڈال دیے،
تو اللہ تعالیٰ کئی طریقوں سے پیغام دیتے گئے، اور ہمارے پاس میں اس کی کتابت بھی ہم دیکھیں گے انشاءاللہ۔ جب ٹائم ہم نکالیں گے، کوئی آیت کوئی چھوٹی مختصر سی اگر ہوگی تو کتابت کیسی ہوئی، یعنی قرآن مجید کو کس کس طریقے سے اسلوب سے لکھا گیا، وہ بھی انشاءاللہ میں آپ لوگ کے سامنے ذکر کرتے چلوں گی۔ نہیں، پانچویں اس میں آیت۔ ایک اور ذکر ہے نا، یہ پہلی وحی کے بعد جیسے وحی جب رک جاتی تو ہوں حضور صلی اللہ علیہ وسلم بہت پریشان رہتے، تو جب جبرائیل علیہ السلام جب بھی نظر آتے ہیں نا، افق پر نظر آتے ہیں کسی کرسی پر بیٹھے ہوئے ایسے، سورۃ کہ الضحیٰ کے ان بارے کے، میں کہہ رہے ہیں آپ، جو ایک لمبا وقفہ گیا تھا؟ ہاں جی ہاں، جی، اس تو وقت وہ تو بار بار ہوں یعنی حضور ہوں کو ہمت دلاتے ہیں کہ بار بار بولتے ہیں کہ تم چن لیے گئے ہو، تم نبی ہو ایسے، جی، تو جب بھی اصلی شکل میں نظر آئے کیا بول کے ایسا میں پڑھی ہوں اچھا اچھا۔ جی، اوپر میرے پڑھنے جیسے میں 2 دفعہ آیا ہے، جو احادیث کے کہ بارے میں آتا ہے، اور زیادہ تر جو وحی کا ذکر ملتا ہے وہ، دیکھیے کس میں، کل میں نے کہا تھا سلسلۃ الجرس کا ذکر ہوا تھا، یعنی کہ گھنٹی جیسی آواز آنا۔ جب بھی جبرائیل السلام آتے تھے تو سلسلۃ الجرس کا زیادہ ذکر کرتے تھے، کہ اس طریقے سے وہ زیادہ وحی کے پیغامات کو اکٹھا ہوئے تھے۔ نہیں نہیں، میں